बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है तलहा इलियास और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल सालिहीन। नाज़रीन, मिलाद की आमद है। इसी हवाले से हम आपको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत का वाक़या ही सुनाएंगे। इस वाक़े की इब्तिदा जहाँ से हुई हम वहीं से इस वाक़े का आगाज़ करेंगे। तो इसी तरह की इस्लामिक वीडियोस देखने के लिए हमारा यूट्यूब चैनल सालिहीन ज़रूर सब्सक्राइब करें। शुक्रिया। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिदैन से बात शुरू करते हैं, उनका ज़िक्र खैर करते हैं। अल्लाह ताला का कुरान ऐलान करता है, ऐ मेरे महबूब, मैंने आपको हमेशा सजदा करने वालों के बीच में पैदा किया और सजदा करने वालों में ही देखता रहा हूँ। बाज़ लोग कहते हैं माज़अल्लाह, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिदैन मुस्लिम नहीं हैं। वो नबी करीम के बचपन में ही फ़ौत हो गए थे, उन्होंने तो कलमा ही नहीं पढ़ा, पर अल्लाह ताला का कुरान उन्हें साजिदीन कह रहा है, मतलब सजदा करने वाले। अल्लाह ताला फरमाता है, महबूब मैं तुम्हें उन लोगों के बीच भेजता रहा हूँ जो मेरी ज़ात पर सजदा करते रहे हैं। तो हज़रत नबी पाक के वालिदैन की बहुत अज़मत है, बहुत ही शान है। आशिक बोल कर कहता है, तैबा जई छां कोई नहीं, तैबा जई छां कोई नहीं, मेरे आका दी माँ वर्गी दो जग विच माँ कोई नहीं। सुभान अल्लाह। और उलमा फरमाते हैं, नबी पाक के वालिदैन का अदब वही करेगा जो अपने वालिदैन का अदब करता होगा। हज़रत बीबी आमिना मदीने में पैदा हुई। नबी पाक के वालिद हज़रत अब्दुल्ला मक्का में पैदा हुए। सैयदा आमिना का बचपन है। आपके बचपन में एक औरत मदीने आती है जिसका नाम है सौदा बिनते ज़हरा। इस औरत का रंग काला है, आंखें नीली हैं, बहुत बड़ी नजूमी औरत है। हाथों की लकीरें देखकर लोगों की तकदीरें बताती है। इस औरत के बारे में किताबों में लिखा है, जब ये पैदा हुई तो उसके बाप ने इसे देखा ही नहीं। गुलाम ने बताया कि बेटी पैदा हुई है, रंग की काली है, आंखें उसकी नीली हैं। बाप ने कहा, मैं देखनी नहीं है, उसे मार दो। मनहूस कहकर उसे मरवा दिया। गुलाम को हुक्म दिया कि जाओ उसे दफन कराओ। गुलाम कहता है कि मैं दफन करने गया, कब्र बनाकर बच्ची को डालने लगा, अचानक गैब से आवाज़ आती है, ना मारी। गुलाम कहता है, मैंने इधर उधर देखा, अपना वहम समझा, दोबारा कब्र में डालने लगा, फिर आवाज़ आती है, ना मारी। गुलाम कहता है, मैं तफ्तीश से इधर उधर देखा, कोई आदमी कोई नज़र नहीं आया, फिर यही काम करने लगा, फिर गैब से आवाज़ आती है, ना मारी, अगर नहीं पाली जाती तो रख जा, हम खुद ही पाल लेंगे। गुलाम कहता, मैं समझ गया कि ये बच्ची कोई नसीबों वाली है। वो गुलाम उठाकर सौदा बिनते ज़हरा को अपने घर ले आया, उसे पाल कर जवान किया और ये जवान होकर बहुत बड़ी आलमा, फाजिला, काहिना, बहुत बड़ी नजूमी औरत बनी। हाथों की लकीरें देखती है और तकदीरें बताती है। ये औरत कभी कभी मदीने आती है तो शोर मच जाता है कि सौदा बिनते ज़हरा आई है। लोग अपने बच्चे कितारों में लेकर खड़े हो जाते हैं और अपने बच्चों की तकदीरें उससे पूछते हैं। यहाँ सैयदा आमिना का बचपन है, शोर उठता है कि सौदा बिनते ज़हरा आई है। सैयदा आमिना बच्चियों में खेल रही हैं, छोटी हैं अभी। लोग अपने अपने बच्चे लेकर कितारों में खड़े हो जाते हैं। सैयदा आमिना भी कितार में खड़ी हो गई। अब वो सबको उनकी तकदीरें बताती जाती है। जब सैयदा आमिना पाक की बारी आई ना, हाथ की लकीर देखकर कहने लगी, लोगों ये बच्ची कौन है? लोगों ने कहा, वहाद बिन अब्बे मनाफ की बेटी है, आमिना इसका नाम है। कहने लगी, मेरा इल्म कहता है ये बच्ची या खुद नबी बनेगी या किसी नबी की माँ बनेगी। सुभान अल्लाह। हज़रत बीबी आमिना को बचपन में ही लोग देखकर कहते थे, आमिना किसी नबी की माँ बनेगी। और यहाँ मदीने में हज़रत आमिना जवान हो रही हैं और यहाँ मक्के में नबी पाक के वालिद हज़रत अब्दुल्ला जवान हो रहे हैं। वो भी शर्म हया की ताहरा पकीज़ा औरत और ये भी शर्म हया के ताजदार हज़रत अब्दुल्ला। दोनों का कोई जोड़ नहीं है पूरी दुनिया में, ना बीबी पाक जैसा कोई, ना हज़रत अब्दुल्ला जैसा कोई। अब हज़रत आमिना भी जवान हो गई और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद हज़रत अब्दुल्ला भी जवान हो गए। नबी पाक के दादा जान हज़रत अब्दुल मुत्तलिब फरमाते हैं कि एक रात मैं काबे की हतीम में खाना काबा का तवाफ़ करके लेट गया। आधी रातों रात ढल गई। फरमाते हैं कि मेरे ख्वाब में एक बहुत सोना सा बाबा आया, आकर कहने लगा, अब्दुल मुत्तलिब जब सुबह जाग जाए ना तो अपने बेटे अब्दुल्ला को लेकर मदीने आ जाना। वहाँ जाकर ना वहाब बिन अब्बे मनाफ की बेटी आमिना है,
اپنے بیٹے سے رشتہ کر دینا حضرت بی بی آمنہ کا، وہاں جا کر رشتہ طے کر کے آؤ۔ آپ فرماتے ہیں میں نے پوچھا بابا جی آپ کون ہو؟ کہنے لگے میں اللہ کا خلیل ابراہیم ہوں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا جان کی آنکھ کھل گئی۔ کسی کا رشتہ علاقے کا معتبر بندہ کرواتا ہے، کسی کا رشتہ علاقے کا چودھری کرواتا ہے۔ حضرت بی بی آمنہ پاک اور حضرت عبداللہ کا رشتہ ہے، اور کروانے والے اللہ کے خلیل جد الانبیاء 70,000 نبیوں کے دادا جان ابا جان حضرت ابراہیم علیہ السلام کروا رہے ہیں۔ سبحان اللہ۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا جان صبح اٹھے، حضرت عبداللہ کو ساتھ لیا، قریش کے بڑے بڑے سردار ساتھ لیے، چلے مدینے آ گئے۔ یہاں پر تھوڑی سمجھنے والی بات ہے کہ مدینہ سے نبی پاک کا رشتہ کیا ہے۔ مدینہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا خاندانی نانکا گھر ہے۔ نبی پاک کے نانکے بھی مدینے میں، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا جان کے نانکے بھی مدینے میں، حضور پاک کے ابو کے نانکے بھی مدینے میں، اور حضور پاک کے دادا جان کے نانکے بھی مدینے میں۔ سبحان اللہ۔ بنو نجار محلہ ہے نا جہاں ہجرت کر کے نبی پاک آئے، حضرت ایوب انصاری کا محلہ، یہ محلہ دراصل نبی پاک کی پرنانی کا محلہ ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا جان حضرت عبد المطلب کی امی جان حضرت سلمہ، یہ ان کی شادی جہاں ہوئی یہ وہ محلہ ہے۔ حضور کے دادا جان بچپن میں ہی یتیم ہو گئے تو ماں مدینے لے آئی۔ حضور کے دادا جان مدینے میں پروان چڑھے، بچپن سارا مدینے میں گزرا۔ اب اس محلے کے نوجوان آپ کے دور کے، وہ آپ کے دوست بھی تھے۔ حضور پاک کے نانا جان کے بڑے بھائی جن کا نام وہیب ہے، وہ نبی پاک کے دادا جان کے بچپن کے دوست ہیں، بچپن میں وہ اکٹھے کھیلتے رہے ہیں۔ جب مدینے آئے نا تو پوچھا یہ وہب بن عبد مناف کا گھر کون ہے؟ تو لوگوں نے بتایا حضور آپ کے بچپن کے دوست وہیب کے چھوٹے بھائی ہیں، ان کا نام ہے وہب۔ وہب اور وہیب یہ دو بھائی تھے۔ حضور پاک کے دادا جان کو خیال آیا یہ تو میرے دوستوں کا گھر ہے، یہ تو میرا نانکا محلہ ہے۔ جب حضرت عبد المطلب حضرت وہب کے گھر پہنچے نا، نبی پاک کے نانا جان کے گھر، تو حضور کے نانا جان نے بہت آؤ بھگت کی، بہت خدمت کی، بہت مہمان نوازی کی۔ آدھی رات تک مکی اور مدنی کٹھے بیٹھے رہے۔ آدھی راتوں رات ڈھل گئی، نبی پاک کے نانا جان نے پوچھا لجپال کس مقصد کے تحت یہاں پر آنا ہوا؟ آپ عرب کے سردار ہو، کعبے کے متولی ہو۔ حضور کے دادا جان فرمانے لگے، عبداللہ کی طرف اشارہ کر کے کہنے لگے یہ میرا چھوٹا بیٹا ہے، اس کا نام عبداللہ ہے۔ پورے عرب کے اندر اتنا خوبصورت نوجوان کوئی نہیں۔ میں نے سنا ہے کہ تمہاری بیٹی آمنہ جوان ہے، اپنے بیٹے کے لیے تمہاری بیٹی کا رشتہ لینے آیا ہوں۔ نبی پاک کے نانا جان عرض کرنے لگے لجپال آمنہ آج بھی آپ کی، آمنہ کل بھی آپ کی۔ نبی پاک کے دادا جان فرمانے لگے بیٹیوں کے رشتے کوئی ایسے تو نہیں کرتا، لوگ نوجوان کا کردار پوچھتے ہیں، برادری پوچھتے ہیں، کاروبار پوچھتے ہیں، آپ نے پوچھا بھی کچھ نہیں، رشتہ دے رہے ہو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نانا جان نے فرمایا جناب کیوں نہ رشتہ کروں، جو بزرگ خواب میں آپ کو ملے ہیں نا، 8 دن گزرے وہ خواب میں مجھے بھی ملے ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام ادھر بھی آئے، حضرت ابراہیم علیہ السلام ادھر بھی گئے۔ سبحان اللہ، واہ واہ، رشتہ کروانے وہ آئے ہیں جو 70,000 نبیوں کا بابا ہے۔ علماء فرماتے ہیں کہ اسی محفل میں وقت کے رواج کے مطابق نکاح پڑھ لیا گیا۔ جس برات کا دلہا حضرت عبداللہ ہوں اور دلہن سیدہ آمنہ ہوں، براتی تو پھر فرشتے ہی ہوں گے۔ لو جی، اسی وقت حضرت بی بی آمنہ اور حضرت عبداللہ کی شادی ہو گئی، میلاد کی ابتدا ہو گئی، کائنات کی پاکیزہ ترین شادی۔ نوجوانوں 3 دن تک مکی مدینے رہے۔ 3 دن کے بعد جب بارات واپس آئی تو سیدہ آمنہ دلہن بن کر مکے آ گئی۔ سیدہ آمنہ فرماتی ہیں کہ جب میں مدینے مکے آئی نا تو میں اپنے مقدروں پر ناز کروں کہ جس گھر سے آئی ہوں وہ بھی سرداروں کا گھر، اور جس گھر میں آئی ہوں وہ کائنات کا اتنا معزز گھرانہ ہے کہ جن کی گلی سے لوگ گزرتے ہیں تو اپنی گردنیں اور نگاہیں جھکا کر گزرتے ہیں ادب سے۔ اور سیدہ آمنہ کہتی ہے میں اپنے مقدروں پر ناز کروں کہ اتنا خوبصورت پاکیزہ نوجوان عبداللہ اللہ تعالیٰ نے میرے نصیبوں میں لکھا ہے۔ حضور کے والد محترم اتنے حسین تھے کہ آپ فرماتے ہیں
کہ میں ایسے بھی سونا اور ویسے بھی سونا۔ پوچھا حضور ایسے اور ویسے کیا ہے؟ فرماتے ہیں ایک تو میں ہاشمی ہوں اس لیے سونا، اور دوسرا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نور حضرت عبداللہ کی پیشانی میں چمکتا تھا اس لیے بھی سونا۔ سبحان اللہ۔ امام جلال الدین سیوطی فرماتے ہیں کہ عورتیں حضرت عبداللہ کو روک روک کر کہا کرتی تھی عبداللہ ہم سے شادی کر لو، پر آپ اتنے پاکیزہ تھے، کہتے تھے کہ میرے بابا ہیں اس کام کے لیے۔ پتہ چلا کہ آپ کی صورت بھی سونی اور سیرت بھی سونی۔ جہاں حضرت عبداللہ حضرت بی بی آمنہ پر ناز کریں کہ اتنی پاکیزہ طہارت اور پاکیزہ عورت میرے مقدر میں اللہ تعالیٰ نے لکھی ہے، اور ادھر حضرت آمنہ حضرت عبداللہ پر ناز کریں، دن بھی خوشیاں رات بھی خوشیاں، پر تقدیر کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ ناظرین، تقدیر کو کیا منظور تھا، اس کے بعد کیا ہوا، میلاد کی اگلی کڑیاں اس سے اگلی ویڈیو میں بیان کریں گے۔ اب ہمیں دیں اجازت، اللہ حافظ۔